बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है। ज़ंजानी साहब के साथ जहां फ़ायदे की बात होती है वहां एहतियात की भी बात होती है। अब 4 बरूज ऐसे हैं जिनको हसद, नज़र, बुग़्ज़ लोगों का अंदर, यानी कि दुश्मनों का जो सा एहतियात, दुश्मनों से एहतियात इस तरह का कि जी किन किन 4 बरूज को नज़र लग सकती है, हसद हो सकता है, या उन पर कोई काला जादू भी हो सकता है। अब वो कौन से 4 बरूज हैं वो ज़ंजानी साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर कैसे हैं आप? अल्लाह के सर करम अच्छी एहसान। बातें तो होती रहती हैं, जी आज कुछ बिल्कुल एहतियात भी होनी चाहिए कि जी पैसे से हट के कि जी किन लोगों को हसद, नज़र और ये इसको कारोबार को नुकसान पहुंच सकता है, या नौकरी को, या सेहत को नुकसान बिल्कुल पहुंच ऐसी सकता है, है। क्योंकि इसमें ना एस्ट्रोलॉजी क्योंकि एक गाइडलाइन का नॉलेज है, हमें गाइडलाइंस प्रोवाइड कर रहा होता है। बिल्कुल और नो डाउट आलिमुल गैब जो है तो अल्लाह ताला की ज़ात है, बीइंग बिल्कुल मुस्लिम हमारा ईमान व इतिकाद है। लेकिन हम उन गाइडलाइंस से अपनी आगे आने वाली ज़िंदगियों को थोड़ा सा बेहतर बना सकते हैं, मसाइल को, प्रॉब्लम्स को हम थोड़ा सा कंट्रोल कर सकते हैं, या बिल्कुल हम उसको अवॉइड कर सकते हैं, या उसकी जो पोटेंसी है उसको कम कर सकते हैं किसी सदका की रेमेडी से, बिल्कुल या किसी कुरानी वजीफ़ा से, बिल्कुल ताकि हम उसकी जो ख़राबी है, परेशानी है, उसमें उतना ज़्यादा ना उलझें जितना जो है आम रूटीन में हम लोग चले जाते हैं। बिल्कुल तो इस एतबार से जहाँ पे हम अच्छी खुशी की बात करते हैं और हमारी कोशिश होती है कि ज़्यादातर जो है हम लोगों में उम्मीद अफ़ज़ा बातें करें, ठीक है लोगों में हौसला बढ़ाएं, हिम्मत ठीक है बढ़ाएं, ताकि जो कोई प्रॉब्लम या मसाइल चल रहे हैं उनको वो बेहतर तौर पे सॉर्ट आउट कर लें। ठीक लेकिन है, कहीं पे निशानदही हो जाए कि इस चीज़ निशानदेही से हो जाए, बिल्कुल। एहतियात करनी है। इसी तरह पूरे महीने में कहीं ना कहीं पे कुछ ज़ोडिक साइंस के लिए इस तरह की प्लानिटरी एस्पेक्ट्स भी बनती हैं कि वो प्लानिटरी पोजीशन जो है वो उनके लिए बहुत ज़्यादा एहतियात वाली होती हैं। ठीक है अब इसमें हमारे पास एस्ट्रोलॉजी में देखें तो मेजरली हम लोग जो कैलकुलेट करते हैं जिनमें 5 मेजर प्लानिटरी एस्पेक्ट्स होती हैं, उनमें 2 एस्पेक्ट्स ऐसी होती हैं जो कि स्क्वायर की है, तरबी की, और एक है अपोजिशन की, मुकाबले की नज़र। ठीक है ये 2 नज़रात ऐसी होती हैं कि जब भी आप किसी भी जंतरी में देखें, जो कि ज़ंजानी जंतरी में आप देख सकते हैं इसको, ठीक है ऑनलाइन हमारी वेबसाइट पे आना किस्मत के ऊपर, बिल्कुल और वहाँ पे आपको पूरे साल की, हर महीने की वो एक रूटीन्स मिलती हैं कि कौन सी नज़र कब बन रही है, कब ख़त्म हो रही है, और उसमें आप क्या एहतियात कर सकते हैं, या ठीक उससे है कौन से ज़ोडिक साइंस को कौन सी केयर करनी चाहिए। इसी एतबार से अब चूँकि हम मौजूद हैं फरवरी में, और फरवरी की अगर हम लोग रिसेंटली डेट्स को देखें तो हमारे पास जो डेट्स आती हैं 20, 21, 22, ये 3 दिन ऐसे हैं ठीक है कि जिनमें हमारे पास एक बहुत ही ख़राब स्क्वायर की नज़र बनने जा रही है, और 2 बड़े ही मेजर प्लानिटरी पोजीशंस की। क्योंकि हमारे पास जितनी डेली बेसिस के ऊपर हम लोग कम्युनिकेट करते हैं, ठीक लोगों के साथ मैसेजेस कर रहे हैं, फ़ोन कॉल कर रहे हैं, मीडिया देख रहे हैं, न्यूज़ देख रहे हैं, ख़बरें देख रहे हैं, घर वालों के साथ बात कर रहे हैं, दोस्तों बिल्कुल के साथ कमिटमेंट्स कर रहे हैं, या अपनी मोहब्बत के साथ हम लोग कोई चैट कर रहे हैं, बात ठीक कर रहे हैं, लोगों के साथ अपना इजहार कर रहे हैं फीलिंग्स का, लोगों की तरफ हम लोग अपनी इमोशंस डाइवर्ट कर रहे हैं, या उनसे हम किसी भी तौर के ऊपर कोई चीज़ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ठीक है तवक्को रख रहे हैं। तो ये तमाम तर चीज़ें रिलेट करती हैं मरकरी के साथ, अतारत के साथ। जितना कम्युनिकेशन का निज़ाम है, जितना आईटी का सिस्टम है, जितना मार्केटिंग का सिस्टम है, जितना काउंसलिंग का सिस्टम है, और जितना आप लोगों के साथ तवक्कुआत रख रहे होते हैं, ये तमाम तर ठीक है चीज़ें लिंक अप करती हैं मरकरी के साथ, ठीक है अतारत के साथ। और इसके बाद जो लोगों की ब्लेसिंग्स होती हैं, कुशादगी रिस्क होता है, खुशबख्ती होती है, रूहानियत होती है, या लोगों की तरफ से पॉजिटिविटी या पॉजिटिव रिस्पॉन्सेज मिलने का, जितनी ठीक भी चीज़ें रिलेट करती हैं वो सारी चीज़ें लिंकअप करती हैं जुपिटर के साथ। ठीक है क्योंकि जुपिटर एक तो गुरु प्लानट भी माना जाता है, फिर खैर बरकत का प्लानट है, और जितनी चीज़ें खैर के साथ रिलेट होती हैं, स्पिरिचुअलिटी, रूहानियत, अपनी ज़ात से लोगों को ब्लेस करना, फ़ायदा पहुँचाना, लोगों के काम आना, लोगों को अच्छा मशवरा देना, ये तमाम तर चीज़ें लिंक्ड अप करती हैं जुपिटर के साथ। ठीक है अब जुपिटर की और मरकरी की अगर एक ख़राब नज़र कायम होती है तो इट मीन्स कि जितने दिन तक वो ख़राब नज़र रहेगी उतने दिन तक, स्पेशली उन ज़ोडिक साइंस को जिनका ये रूलिंग प्लानट है, ठीक और है या उन ज़ोडिक साइंस को जहाँ पे इसकी प्लेसमेंट्स हैं, ठीक है उन ज़ोडिक साइंस को अच्छा खासा जो है ज़हनी तौर पे स्ट्रेस का मिलना, अच्छा बद नज़री आ जाना, लोगों की तरफ से बैक बाइटिंग किया जाना, अच्छा लोगों की नज़र में आ जाना, ठीक है लोगों की तरफ से मुखालफत होना, तनकीद होना, ठीक है कामों में बिला वजह रुकावटें आ जाना, लोगों की तरफ से कमिटमेंट्स करना लेकिन उन कमिटमेंट्स का पूरा ना होना, ठीक और है इवन अगर आप ख़ुद भी कोई चीज़ लोगों को क्लैरिफाई कर रहे हैं तो लोगों का आपकी बात को
سمجھنے سے انکار کر دینا، ٹھیک، یا لوگوں کا آپ کی سچائی کو ماننے سے انکار کر دینا. ٹھیک. تو یہ تمام تر وہ جادو کا اثر بھی ہے اس میں، جادو بھی ہے؟ اس میں بڑی شدید قسم کی بد نظری کے اثرات ہیں. اچھا، اس میں آپ اسپیسیفکلی پورا جادو کی طرف تو نہیں جا سکتے، ٹھیک ہے. لیکن جادو سے کوئی کم والی بد نظری بھی نہیں ہوگی. یعنی کہ اس طرح کی لیگ بولنگ، حسد، کینہ، بغض، آپ کے خلاف پروپیگنڈا کیا جانا، آپ کے خلاف جو ہے پیٹھ پیچھے برائیاں کیے جانا، پیٹھ پیچھے باتیں کیے جانا، یہ تمام تر چیزیں جو ہیں ان پلانٹری پوزیشنز کے درمیان میں اچھے خاصے بندے کو کھا جاتی ہے. کچھ زوڈک سائن جو ہیں ان کو دیکھنی پڑیں گی. بالکل. اب اس سے آپ بچ کیسے سکتے ہیں، اس سے آپ محفوظ کیسے رہ سکتے ہیں، وہ چیز بھی میں آپ کو ویڈیو کے اختتام میں بتاؤں گا کہ ہم یہ چیز تو بتا رہے ہیں کہ چیزیں احتیاط والی ہیں، لیکن آپ اس سے بچ کیسے سکتے ہیں وہ چیز بھی میں آپ کو بیان کروں گا. تو اس میں پریشان ہونے والی کوئی چیز نہیں ہے، کیونکہ یہ چیزیں ہر مہینے آتی ہیں، اور ہر مہینے اگر ہم لوگ ریمیڈیز یا صدقات یا احتیاط کر رہے ہوں تو اس سے چیزیں آٹومیٹکلی طور پہ کنٹرولڈ ہوتی رہتی ہیں. ٹھیک ہے. اب اس میں اسپیسیفائی کر دیں اگر ہم لوگ کچھ زوڈک سائنس کو، تو جیسے مرکری اور جوپٹر کی یہ اسکوئر کی نظر بن رہی ہے، تربیع کی نظر بن رہی ہے، اور اسپیسیفک جو اس کے ڈیز ہیں وہ ہیں 20، 21، 22، یہ 3 دن ہیں. لیکن اس کا جو اثر ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا 18 فروری سے. 18 فروری سے اثر شروع ہوگا اور یہ رہے گا تقریباً کوئی 23-24 فروری تک. تو کم و بیش کو 5 سے 6 دن بنتا ہے. تو ان 5-6 دنوں میں جو زوڈک سائنس کو کیئر کی ضرورت ہوگی، ان میں زوڈک سائن ہے جیمنائی. ٹھیک ہے. جیمنائی کے بعد ہے ہمارے پاس ورگو، ٹھیک ہے. پھر ہے سیجیٹیریس، ٹھیک ہے. اور پھر ہے پائسس. یہ 4 زوڈک سائنس تو ڈائریکٹلی طور کے اوپر افیکٹ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ذہنی طور پہ ڈپریشن کا ملنا، عزت کا کم کیا جانا، ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ کاموں میں بلا وجہ ہرڈلز یا رکاوٹیں آ جانا، اور اپنی ذات سے لوگوں کو جو بھلائی آپ کر رہے ہیں اس بھلائی کو بالکل ہی زیرو کر دینا لوگوں کی طرف سے. ٹھیک ہے. یہ ڈائریکٹلی طور کے اوپر آپ کو سٹریس جو ہے وہ دے گا. اس کے ساتھ ساتھ جو انڈائریکٹلی طور کے اوپر کچھ 2 مزید زوڈک سائنس افیکٹ ہوں گے، ان 2 زوڈک سائنس میں آ جاتا ہے ہمارے پاس ٹورس اور لبرا. اچھا. تو یہ کل ملا کے 6 زوڈک سائنس ہیں، جن میں سے 4 زوڈک سائنس تو ڈائریکٹلی افیکٹ ہو رہے ہیں اور 2 زوڈک سائنس جو ہیں وہ انڈائریکٹلی طور پہ افیکٹ ہو رہے ہیں. تو ان تمام زوڈک سائنس کو ایک تو کیئر کرنے کی ضرورت ہے کہ لوگوں کے ساتھ ایک تو توقعات نہ رکھیں، اتنا کریں جتنا آپ کو ان سے ان ریٹرن کی ایکسپیکٹیشنز نہ ہوں، تاکہ آپ کو ذہنی طور پہ کوئی اسٹریس نہ ہو. اس کے ساتھ ساتھ انہی اسپیسیفک ڈیز میں کوئی ایسا کام نہ کریں جس میں آپ کو تجربہ نہ ہو، کوئی نیا ایکسپیرینس نہ کریں، کوئی نئی کمٹمنٹ یا ایگریمنٹ کی طرف نہ جائیں، یا کوئی ایسا ٹریول اگر آپ کر رہے ہیں کہ جس سے آپ کو بہت زیادہ ہوپس ہیں آپ کے اس ٹریول سے، کہ وہ آپ کا کوئی بزنس اورینٹڈ ٹریول ہے، وہ آپ کا کوئی جاب اورینٹڈ ٹریول ہے، وہ آپ کا کوئی حصول ویزا کے لیے ہے، کوئی ایسی ڈاکومنٹیشن، کوئی ایسی ای میلز، کوئی ایسا پروسیس نہ کریں کہ جس سے آپ کی اپنے فیوچر کو لے کے بہت ہائی لائٹڈ اور ایکسپیکٹڈ پوزیشنز ہوں. ان میں آپ کو احتیاط اور کیئر کرنے کی ضرورت ہے کہ تھوڑا سا یا تو پہلے کر لیں یا ان دنوں کو گزار کے کر لیں. اب انہی اسپیسیفک ڈیز میں جو اس کی خرابی ہے، نحوست ہے، پریشانی ہے یا بد نظری ہے، اس کو آپ محفوظ کیسے رکھ سکتے ہیں، اس سے آپ بچ کیسے سکتے ہیں. اب اس خراب ٹائمنگز میں اگر آپ اپنے آپ کو حفاظت میں رکھنا چاہتے ہیں، محفوظ رہنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ان تمام زوڈک سائنس کو جن کا ہم نے ذکر کیا، ان تمام 6 کے 6 زوڈک سائنس کو جو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، جو ریمیڈی کرنے کی ضرورت ہے، اس میں سب سے پہلے تو یہ اپنا صدقہ دینا شروع کریں انہی 5-6 دنوں میں لازمی، جو کہ 18 فروری سے لے کے تقریباً کوئی 23 سے 24 فروری تک ہو. 18 سے 24 فروری تک ڈیلی بیسس کے اوپر یہ اپنا صدقہ دینا شروع کریں قوم قطمیر کو. اب قوم قطمیر جو ہے وہ کئی دفعہ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ کون سی قوم ہے. میں بھی یہی پوچھنے والا تھا. تو قوم قطمیر جو ہے، ہم اس قوم کو کہتے ہیں جو کہ ہمیں اپنے ارد گرد محلے میں، علاقوں میں پھیلی ہوئی نظر آتی ہے آوارہ کتوں کی شکل میں. کیونکہ قطمیر نام ہے اس کتے کا جو کہ قرآن پاک میں اصحاب کہف کا ساتھی ہے، کیونکہ سورہ کہف میں اس کا ذکر ہے، اور یہ اس کتے کا نام ہے. اور اس کتے سے تعلق رکھنے والی جتنی بھی برادری ہوتی ہے پھر ہم اس کو قوم قطمیر بولتے ہیں. اور قوم قطمیر آپ کے گھر میں، آپ کے علاقے میں کسی بھی جگہ پہ آپ کو وہ نظر آ جاتی ہے. آپ کا ایک اسپیسیفک ان کی جگہ ہوتی ہیں جہاں پہ وہ بیٹھے ہوں یا آپ کو بیٹھے ہوئے نظر آئیں، تو صدقہ جو ہے اپنے حسب توفیق وہاں پہ ڈالنا ہے. کلیجی پیپرا لے لیں، چھیچڑے لے لیں، جتنی آپ کی توفیق ہو، 50 روپے کی، 100 روپے کی، 500 روپے کی، وہ آپ لے کے ڈیلی بیسس یہ 5 دن جو ہے وہاں پہ وہ صدقہ ان کے لیے ڈالتے رہیں. یہ صدقہ کرنے سے ان تمام زوڈک سائنس کی جتنی بھی بد نظری ہے وہ انشاءاللہ ختم ہوگی. جتنے لوگ ان سے حسد کر رہے ہیں، بغض کر رہے ہیں،
پرابلم کریٹ کر رہے ہیں، ان کے لیے خرابی کریٹ کر رہے ہیں، ان کے خلاف بیک بائٹنگ کر رہے ہیں، یا ان کی بد نظری بڑی شدید لگ رہی ہے، آٹومیٹکلی طور پہ ہر طرح کی نحوست ختم ہونا شروع ہوگی. اچھا تو ایک صرف یہی صدقہ کرنے سے زوڈک سائن جو ہیں وہ اس ریمیڈی سے کافی حد تک انشاءاللہ اپنی بد نظری سے محفوظ رہیں گے. گڈ. باقی آپ کچھ 2-3 چیزیں بتائی ہیں کہ آپ اس میں اگر کوئی ٹریول کر رہے ہیں تو اس سے پہلے بھی صدقہ دیں. اگر آپ کوئی نیا ایگریمنٹ کر رہے ہیں، کوئی ای میل کر رہے ہیں، کوئی ایسی چیز پروسیس کر رہے ہیں جو کہ آپ کے فیوچر سے ریلیٹ ہو، ٹھیک ہے. تو یا تو ان دنوں سے پہلے کرنا ہے یا ان دنوں کے بعد میں کرنا ہے. تو ان زوڈک سائنس کو تھوڑی سی کیئر کی یہ ضرورت ہے. خواتین اور مرد دونوں کے لیے ہیں؟ اس میں دونوں جینڈرز کے لیے ہیں، اس میں ہر طرح کی فیلڈ میں کام کرنے والوں کے لیے ہیں. ٹھیک ہے. چاہے آپ کسی بھی فیلڈ میں ہوں، آپ اسٹوڈنٹ ہیں، آپ ہاؤس وائف ہیں، آپ جو ہے ورکنگ لیڈی ہیں، کوئی بھی ہیں، تو یہ احتیاط جو ہے ہر اس شخص کے لیے جو کہ اس زوڈک سائن میں فال کرتا ہو. ٹھیک ہے. یعنی کہ اب 4 تھے، اگر 6 ہو گئے، 4 کو بہت زیادہ ضرورت ڈائریکٹلی ہے طور پہ اور 2 کو انڈائریکٹلی طور پر احتیاط کرنی ضروری ہے. بہت شکریہ سر. پہ. زنجانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. 4 بروج کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ جی 4 بروج کو ڈائریکٹلی بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے اور 2 کو انڈائریکٹلی. ٹوٹل 6 ہیں. احتیاط بہت ضروری ہے. جی صدقہ بھی بتایا کہ صدقہ اگر آپ دیں تو اپنی 6 دنوں میں کس طرح صدقہ دینا ہے اور کس کو صدقہ دینا ہے. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.